جی خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، حکومت سندھ کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے، غریب دہاڑی دار اور مزدور طبقہ گھروں میں محصور تو کر دیا گیا مگر افسوس کہ ان کے لیے راشن کا بندوبست نہ ہو سکا۔ تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں ہمارے کرائم رپورٹر محمد اعظم۔ جی محمد اعظم بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی اس ٹائم ہم موجود ہیں کراچی کے علاقے مجید کلونی سیکٹر 2 بیت الاکرم مسجد عیدگاہ میں، جہاں پر عوام غربت سے تنگ آ کر گھروں سے باہر آ گئی۔ عوام کی وزیر اعلیٰ سندھ چیف آف جسٹس سے راشن کی اپیل، محمد اعظم، ضلع ملیر، کرائم رپورٹر، پول نیوز، کراچی۔ لیکن ابھی تک ہمیں کوئی راشن کوئی چیز کی سہولت نہیں مل رہی ہے، لاک ڈاؤن ہو گیا، ٹھیک ہے ہم لوگ پھر بھی گھروں میں، جن نے ہماری جب طرح جو لیڈیز کمانے والی ہیں، جن کے گھروں میں کوئی مرد نہیں ہے کمانے والا، بچے ہیں، گھروں کرائے کے گھر ہیں، مکان مالک کرایہ مانگ رہے ہیں، بینک سے قسطیں لی ہوئی ہیں، بینک والے قسطیں مانگ رہے ہیں، راشن کی کاپیاں سب لیتے ہیں لیکن ہمیں کوئی راشن نہیں دیتا ہے۔ آپ آ کر دیکھیے، تین دن سے یہاں تپتی دھوپ میں ہم لوگ کھڑے ہوئے ہیں لیکن ہمیں ابھی تک راشن نہیں ملا ہے۔ 8 بجے بلا لیتے، کہتے 10 بجے، 1 بجے راشن ملا۔ صبح 10 بجے سے آ کے بیٹھے ہوئے تھے، 9 بجے سے آ کے بیٹھتے ہیں، 2 بجے سے آ کے بیٹھتے ہیں، 9 بجے سے آ کے لیڈیز بےچاری گروپ میں، بڈیاں عورتیں بھی ہیں، بزرگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔